नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह आपको और मुझे साथ रखे, आबाद रखे। मौजूद सामीन सामियात हजरात, आज मैं बहुत इमोशनल बयान सुनाने जा रही हूँ। बहुत ज़्यादा रुलाने वाला बयान है। एक बाप बेटी का बयान है कि बाप ने बेटी को जिंदा दफन कर दिया। तो मौजूद सामीन सामियात हजरात, मुल्क अरब में हुजूर के ज़माने में एक शख्स बहुत अमीर था और बहुत ज़्यादा मालदार था और वो काफिर भी था। दया कल्बी उसका नाम था और वो इतना हसीन व जमील था, इतना खूबसूरत था कि जब वो घर से निकलता था तो उसके देखने के लिए औरतों की कतार लग जाती थी। यानी छतों पे अपनी छतों पे औरतें कतार लगाकर खड़ी हो जाती थी। इतना हसीन व जमील था, अल्लाह ने उसे इतना हुस्न बख्शा था। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उसके लिए दुआ की और अल्लाह सुब्हान व ताला ने उसे ईमान से सरफराज किया और नबी के पास आकर उसने कलमा पढ़ लिया और वो मुसलमान हो गया। तो एक दफ़ा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में बैठा हुआ था और सहाबी भी बैठे हुए थे और वो रो रहा था। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ दया कल्बी, क्यों रो रहे हो? तो उसने फरमाया कि हुजूर, आपको नहीं मालूम कि मैंने कितने गुनाह किए हैं, कितना मैंने बहुत बड़ा गुनाह किया है। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि तुमने पहले किए थे जब तुम काफिर थे, लेकिन अब मुसलमान हो गए हो और मेरा कलमा पढ़ लिया है तो आप आपके सारे गुनाह माफ़ हो गए पिछले अगले। अल्लाह सुब्हान व तआला फरमाता है कि कोई काफिर इंसान तौबा करके और सच्चा मुसलमान बन जाए तो अल्लाह सुब्हान व तआला उसके पिछले गुनाह माफ़ फरमा देता है। अब तो आप सहाबी रसूल हैं। तो दया कल्बी कहने लगे कि या रसूल अल्लाह, बहुत बड़ा गुनाह मैंने किया है। मैंने 70 बेटियों को अपनी ज़मीन के अंदर जिंदा दफन कर दिया, जिंदा उनको दफन कर दिया कब्र में, गड्ढे में। हुजूर, मेरी एक बेटी बहुत खूबसूरत थी, बहुत हसीन थी और बहुत ही प्यारी थी। एक दिन मैं बैठा हुआ था और वो मेरे पास आई और बोसा लेकर कहने लगी, बाबा जान, प्यार करने लगी। तो मैंने उससे कहा कि चलो तुम्हें दावत में लेके चलता हूँ और आप अपनी अम्मी से कहें कि आपको कपड़े पहनाए और अच्छा सा लिबास पहनाए। उस नादान को क्या मालूम कि मैं उसके साथ क्या करूँगा। वो गई और उसने कपड़े पहने, उसकी माँ ने उसे सजाया संवारा और मैं हाथ पकड़कर उसकी चलने लगा और मैं और मेरी बच्ची दोनों आगे रास्ते में चले जा रहे थे और मैं सुनसान जंगल में चला गया। धूप बहुत तेज़ थी, गर्मी बहुत तेज़ थी और मेरी बेटी मुझसे कह रही थी कि अब्बा कितनी दूर और है। तो मैंने कहा बस बेटा, बस थोड़ी देर और वो बार बार ये कह रही थी कि अब्बा बहुत गर्मी लग रही है, अब्बा बहुत तेज़ प्यास लग रही है। तो मैं ऐसे जंगल में गया जहाँ पे कोई साया भी नहीं था और जाकर वहाँ पर गड्ढा खोदने लगा। तो मेरी बेटी मुझसे कहने लगी कि अब्बा दावत में कब चलेंगे, मुझको भूख लग रही है, गड्ढा क्यों खोद रहे हैं? मैंने उसको सवाल का कोई जवाब नहीं दिया और मैं गड्ढा खोदता रहा। जैसे मुझे पसीना आया तो मेरी बेटी कहने लगी कि अब्बा, आपको पसीना आ रहा है, आपको गर्मी लग रही है, आओ अब्बा चलो छाँव में बैठ जाएं। मैंने उसकी एक नहीं सुनी और उसे भगा दिया और कह दिया कि जाओ, जाके बैठ जाओ आप। वो बेचारी चली गई और जाके बैठ गई। फिर उससे बर्दाश्त नहीं हुई तो अपने नन्हे नन्हे हाथों से, नन्हे से रुपट्टे से मेरा मुंह साफ करने लगी और कहने लगी कि अब्बा, बहुत ज़्यादा आपको पसीना आ रहा है। उसने साफ कर दिया और जाकर फिर बैठ गई। फिर थोड़ी देर बैठी, फिर उसको बर्दाश्त नहीं हुई, देखा नहीं गया मेरा उससे। तो फिर वो आई और कहने लगी कि अब्बा हटो, मैं खोदूँ, आप बैठ जाइए, मैं आपका गड्ढा खोदती हूँ। और वो नन्हे नन्हे हाथों से अपनी ही कब्र का गड्ढा खोदने लगी। उसको क्या मालूम कि उसको उसमें दफन कर दिया जाएगा। वो बेचारी बच्ची बार बार अब्बा से कहती कि अब्बा, मुझको भूख लग रही है, जल्दी चलिए। लेकिन मैंने उसकी बातों का कोई जवाब नहीं दिया
اور گڈھا جیسے خود کے تیار ہوا۔ میں نے اپنی بیٹی کو بلایا اور بلانے کے بعد اس قبر میں اس کو لٹا دیا۔ تو وہ کہنے لگی کہ ابا کیوں مذاق کر رہے ہیں؟ دیا قلبی یہ بیان سنا رہے تھے اور حضور اور صحابی سب رو رہے تھے۔ جو آج کل نعرہ لگاتے ہیں کہ بیٹی پڑھاؤ بیٹی بچاؤ، یہ میرے حضور نے 1400 سال پہلے فرما دیا اور بیٹی کو بچا کے بھی دکھا دیا۔ میرے حضور کے آنے سے پہلے بیٹیوں کا بہت برا حال تھا، بہت زیادہ خطرناک عورتوں پہ ظلم کیا جاتا تھا۔ میرے آقا کا احسان ہے، ان کا کملی والے آقا کا احسان ہے ہم عورتوں پر کہ انہوں نے ہمیں اتنی عزت اور زینت بخشی۔ سبحان اللہ۔ سارے صحابی رو رہے تھے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ سے بھی آنسو ٹپک رہے تھے اور وہ واقعہ دیا قلبی سنا رہے تھے۔ پھر اس بچی کے اوپر میں نے مٹی ڈالی تو میری بچی کہنے لگی کہ ابا مذاق مت کرو، آپ کیا کر رہے ہیں؟ مجھے پیاس لگ رہی ہے، مجھے بھوک لگ رہی ہے۔ میں نے اس کی ایک نہیں سنی اور مٹی ڈالتا رہا۔ جب مٹی اس کے سینے تک چلی گئی تو وہ کہنے لگی کہ ابا مجھے اب نکال لیجیے، مجھے گرمی لگ رہی ہے۔ تو میں نے اس کی کوئی جواب نہیں دیا اس کی باتوں کا، تو وہ دیکھ کر میری طرف کو دیکھتی۔ اس سے پہلے تو وہ ہنس رہی تھی کہ مذاق کر رہے ہیں، لیکن جب سینے سے اوپر مٹی آ گئی تو وہ سمجھ گئی کہ میرا باپ مجھے دفن کر رہا ہے اور اس سے بولنا کی طاقت بھی چلی گئی اور میں مٹی ڈالتا رہا۔ میری بچی میری طرف دیکھتی رہی لیکن میرے دل میں کوئی خیال اور کوئی رحم نہیں آیا اور میں نے اس کو دفن کر دیا۔ اور میں اس ٹائم میرے دل میں اتنا سا ملال نہیں آیا۔ اب میں یاد کرتا ہوں کہ میری کتنی خوبصورت بچی تھی اور میں کافر تھا، اور حضور میں کرتا بھی کیا؟ اگر میں اسے پیار کرتا اور اسے گھر میں رکھ لیتا تو لوگ باغ تانے مار مار کے مجھے مار دیتے اور کہتے تھے کہ تجھے اپنی بیٹی سے پیار ہو گیا ہے، تجھے اپنی بیٹی سے محبت ہو گئی ہے، اس لیے تو اس کو دفن نہیں کر رہا۔ تو کتنا برا انسان ہے، کتنا بدبخت ہے تو کہ اس بیٹی کو گھر میں رکھے پڑا ہے، اس کو دفن نہیں کر رہا۔ تو اس لیے میرے آقا میں نے وہ دفن کر دی اور میرے دل میں کوئی بھی ملال نہیں آیا۔ اب دیا قلبی روتے تھے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی رو رہے تھے اور صحابی بھی رو رہے تھے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آنسو پوچھے اور فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ جو کافر انسان پہلے گناہ کر چکا ہے اور پھر مسلمان ہو جائے تو اس کے گناہ میں معاف کر دیتا ہوں، سچے دل سے اگر وہ توبہ کر لے تو۔ اے دیا قلبی، اب وہ بات ہم واپس تو نہیں لا سکتے، لیکن اللہ سے تم نے توبہ کی ہے اور تم نے کلمہ پڑھا ہے تو اللہ نے تمہارے پچھلے گناہ معاف کر دیے۔ تو معزز سامعین و سامعات حضرات، میرے سمجھانے کا مقصد اور مطلب یہی تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کتنا مہربان ہے کہ انسان گناہ بھی کر لیتا ہے، سب کچھ کر لیتا ہے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے ایک توبہ کا انتظار کرتا ہے، اور ایک توبہ وہ بندہ کرتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیتا ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے۔ تو اس لیے میرے معزز سامعین و سامعات حضرات، عورت کی عزت میرے آقا نے بتلائی ہے اور سمجھائی ہے، اور جو آدمی اب عورت کو پیر کی جوتی سمجھتے ہیں تو وہ یہ واقعہ ضرور سن لیں کہ میرے آقا نے عورت کا کتنا بڑا مقام بنایا ہے، عورت کو کتنی عزت بخشی ہے، عورت کو کتنی عزت دی۔ میرے آقا کا احسان ہے ان عورتوں پہ، ہم سب عورتوں پہ۔ تو میرے آقا کے لیے زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھیں اور نماز کی پابندی رکھیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کی مغفرت فرمائے۔ تو میرے پیارے معزز سامعین و بہنوں، پیاری عزیز و بہنوں، دیکھا آپ نے کہ عورت کا کیا مقام تھا میرے آقا سے آنے سے پہلے، کیا ظلم کرتے تھے لوگ اپنی اپنی بچیوں پہ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کی گناہوں کی مغفرت فرمائے، اور اگر آپ گناہ کر رہے ہیں تو اس گناہ سے توبہ کر لیں اور اپنی بیٹیوں سے محبت سے پیش آئیں، اپنی بیٹیوں کو محبت بھری نظر سے دیکھیں، اپنی بیٹیوں کو محبت اور پیار سے سہرائیں، لیکن ان سے کبھی غلط الفاظ میں بات نہ کریں، گالی گلوچ نہ کریں، ماریں نہیں۔ بیٹی اللہ کی رحمت ہے اور بیٹا اللہ کی نعمت ہے، لیکن اللہ کی رحمت بہت زیادہ ہے، اس لیے بیٹی کا نام لقب یہ رکھا کہ اللہ کی رحمت ہے۔
اس معزز سامعین و سامعات حضرات، ویڈیو میرے بنانے میں کوئی غلطی ہو گئی ہو اور آپ کو سمجھانے میں کوئی کوتاہی ہو گئی ہو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھ کو معاف فرمائے۔ معزز سامعین و سامعات حضرات، ویڈیو اچھی لگے تو ثواب کی نیت سے اپنے دوست و احبابوں میں شیئر ضرور کر دیں، اور چینل پہ نیو ہے تو چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ اللہ آپ کا میرا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔